हज़रत अबू बकर सिद्दीक और जनाब उमर फ़ारूक की ना किसी बात में शक्ल रंजी हो गई, इख्तलाफ राय हो गया, तो जनाब उमर ज़रा डाढ़ी तबीयत के बंदे को डांट दिया अबू बकर सिद्दीक को। तो सिद्दीक एक नरम बंदे थे, माड़े दा की काम मोहम्मद नस जाना या रोना, तो वो गा के ना तो पहले घर रोए, फिर हुजूर के पास चले गए। जनाब उमर कहते हैं मुझे भी ख्याल आया कि यार ये मुझे नहीं करना चाहिए था। थोड़ी देर के बाद अच्छे लोग जो होते हैं उनका गुस्सा जल्दी उतर जाता है। कहते मैंने जाके जनाब सिद्दीक अकबर के दरवाजे पे दस्तक दी तो पता चला वो तो घर ही नहीं। मैं समझ गया, मैं डर गया, मेरी टांगें कांपने लगी। क्यों डर रहे हो उमर? फरमाने लगे इसलिए डर रहा हूँ कि अबू बकर जब अपने घर नहीं होते तो दरवाजा रसूल पे हो। सारी बात तो सुना दी होगी। फरमाते मैं नबी पाक की बारगाह में पहुंचा, सामने अबू बकर बैठे हैं, पुश्त मुबारक मेरे करीम रसूल की काबे की जानब, चेहरा सिद्दीक अकबर की जानब, दोनों की गर्दनें झुकी हुई। जनाब उमर पाक फरमाते हैं कि मैं बैठा था और सोच रहा था, सलाम ली, जवाब मिला, पर गर्दनें नहीं उठाई दोनों ने, मुकद्दस गर्दनें झुकी रही। मैं सोच रहा था कि अब हुजूर मुझे डांटेंगे तो मैं सिद्दीक के पैर पकड़ूंगा, मैं अली को सिफारशी बनाऊंगा, मैं मिन्नत करूंगा, लेकिन कोई बोले तो बात बने ना। कहते हैं जब देर हो गई, ये सुकूत भी बड़ा मुश्किल होता है। ओहो, अगर कभी वो चुप कर जाए तो ये भी बड़ा मसला है, महबूब भी चुप कर जाए। कहते मैं बड़ा परेशान हुआ, जब मेरा कलेजा मुंह को आया ना तो जनाब उमर कहते मैं बोलने लगा तो आंसू मेरे पहले निकल गए। अल्लाह अकबर। तो मैंने रो के कहा सोनिया भूल गया था, मैं गया था अबू बकर के घर माफ़ी मांगने, पर ये यहाँ आ गए। ये मेरे दोस्तों इसे मेरी तकरीर न समझना, मेरे रसूल पाक के ये असल लफ्ज़ आपको किताब में मिलेंगे, आप तबक़ात इब्न साद उठा के देखें। जनाब उमर कहते हैं मैंने अर्ज़ की हुजूर मैंने गलती समझ ली थी, मैं गया था अबू बकर के घर, हुजूर मैं भूल गया था। फरमाते हैं नबी पाक ने जब गर्दन मुबारक उठाई तो हुजूर की दाढ़ी आंसुओं से भरी हुई। और लफ्ज़ क्या थे? फरमाया उमर तुम मेरी खातिर मेरे अबू बकर को माफ़ नहीं कर सकते थे। आप बात को समझे, ये नहीं फरमाया अबू बकर ने गलती नहीं की, फरमाया छोड़ नहीं सकते थे, तुम मेरी वजह से मेरे साहब को छोड़ नहीं सकते थे। फिर हुजूर ने फरमाया उमर ये सारा मक्का तलवारें लेके मुझे कत्ल करने आता था, यार ये अकेला था, इसने खोल के बाजू कहा था कि जो हुजूर तक जाएगा मेरी लाश से गुजर के जाएगा। पर मैं दुनिया भूल जाती है, मुझे याद है अबू बकर सिद्दीक ने माल भी दिया, औलाद भी दी, मेरी खातिर छोड़ नहीं सकते थे। जनाब उमर कहते हैं मैं उसके बाद समझ गया कि मेरे मुस्तफ़ा की रजा इसी में है कि अबू बकर को राजी रखा जाए। सुभान अल्लाह। आप मेहरबानी सुनो, फौरन सुनो, फौरन इसके बाद नबी पाक अलैहिस्सलाम ना शारे हैं दीन के। हुजूर जो चाहें किसी के लिए हलाल कर दें और जो चाहें किसी पर हराम कर दें। एक शख्स ने कहा था हुजूर 3 नमाजें पढ़ूंगा, इस शर्त पर मुसलमान होता हूँ। फरमाया 3 ही पढ़ना, कलमा तो पढ़ना। हुजूर शारे हैं, उलमा इस लफ्ज़ को जानते हैं, मैं ज़्यादा खोलता नहीं। हर शख्स को इजाज़त है, अगर हुकूक अदा कर सकता है तो एक वक्त में 4 निकाह करे, उसे इजाज़त है। अगर हक दे सकता है तो इजाज़त है। मौला अली ने भी इरादा किया सैयदा की मौजूदगी में अल्लाह कि मैं दूसरा निकाह कर लूँ, सारी कायनात को इजाज़त है। तो सैयदा फातिमा के दिल को न तकलीफ़ हुई, दौड़ी आई हुजूर की बारगाह में। बीबी साहिबा ने ज़िंदगी भर खोल के कोई बात नहीं की, आज भी आई तो चुप करके बैठ गई। बेटियां बड़ी प्यारी होती हैं, अब्बा ही इन्हें बिगाड़ता है, लाड अब्बा ही देखता है, क्या करें मजबूरी है। तो फिर मैंने देखा है बड़े बड़े सियाने अब्बे सगी बहन के बेटे को भी रिश्ता दे के ना, चाहे पाला भी भांजा खुद ही हो, तो घर जाके माफ़ी मांगते हैं, पुत्र ये जिन्नी भी ख़राब ही ना मेरी वजह तो ही, थोड़ा ख्याल फरमाई। बेटी मामला बड़ा अजीब है ना जी। तो सरवरे कायनात के पास सैयदा आई तो थोड़े आंसू आंखों में आए। फरमाया फातिमा क्या हुआ? अर्ज़ की हुजूर कुछ भी नहीं, सबको जायज़ है तो अली को भी तो जायज़ है ना, निकाह करना चाह रहे हैं। हुजूर ने खुतबा दे दिया, मस्जिद में लोग जमा कर लिए। आज किस लिए इज्तिमा है? जिहाद की तैयारी है, कोई नई आयत आई है, फरमाया आओ सारे मस्जिद में। खुतबा कितना मुख्तसर सा, तवज्जो है मेरे भाइयों की, इधर देखो मेरे मुख्तसर सा खुतबा, 2 हरफी बात। हुजूर फरमाने लगे भाई मेरी बात गौर से सुन लो, ये जो फातिमा है ना ये मेरे जिगर का टुकड़ा है, बिदातु मिन्नी है, ये मेरे जिगर का टुकड़ा है। जिसने इसे राजी किया उसने मुझे राजी किया, और जिसने इसे नाराज किया उसने मुझे। खत्म हो गई बात, 2 हरफी बात। हजरत मौला अली कहते हैं बाकी सारे एक दूसरे का मुंह देख रहे थे कि आज इस खुतबे की क्या जरूरत, तो मुझे तो समझ आ रही थी ना। शेर खुदा कहते हैं मैं चुपके से उठा और सैयदा के पास गया, मैंने कहा मैंने तो बात ही की थी, तू पहुंच ही गई है,
کہتے ہیں اتنی دیر میں حضور بھی آ گئے. فرمایا علی سن, سب کے لیے دوسرا نکاح جائز ہے, پر جب تک میری فاطمہ ہے تیرے لیے جائز نہیں. تو نہیں کر سکتا, تیرے لیے جائز نہیں. جناب صدیق اکبر کے لیے رسول پاک نے کہا, میری وجہ سے چھوڑ نہیں سکتے تھے. سیدہ پاک کے لیے فرمایا جب تک میری بیٹی ہے تیرے لیے جائز ہے. ادھر سنو, قرآن مجید نے کہا قل لا اسألکم علیہ اجرا. ہم آیت تبرک کے لیے ہمارے یہاں پڑھی جاتی ہیں اور تبرک کے لیے سنی جاتی ہیں. کائنات کا بہت بڑا ادیب شاعر سارے بندے کٹھے کر لے تو جو 2 لفظ قرآن پاک نے اہل بیت کی شان کے لیے کہہ دیے, مقابلہ نہیں ہو سکتا. آپ بات کو سمجھیں. کسی درویش نے کہا تھا اصلاں نال جو نیکی کریے تو نسلاں تاک نہیں بھول دے. کائنات میں اگر پرکھ نہ ہونا کہ کسی نے کسی کی ذات سے پیار کیا ہے تو ابو بکر صدیق نے میرے مصطفیٰ کی ذات سے پیار کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. حضور کی ذات سے محبت کی. اور کب یاری لگائی؟ ابو بکر صدیق کی عمر 16.5 سال تھی. کتنی؟ اور نبی پاک کی عمر تقریباً 20 سال تھی. مکے میں دوستی لگ گئی. پانی پرن سہیلیاں تے رنگا رنگ کڑے, اسی پریا اس دا جانیے جس دا توڑ چڑھے. کہاں دوستی لگائی؟ 16.5 سال کی عمر. آج 1450 سال گزر گئے ہیں. مدینہ منورہ جو جا کے گردن چکاتا ہے ابو بکر کی یاری کو بھی سلام کر کے جاتا ہے. کیسی دوستی ہے؟ اور ذات کے ساتھ پیار کیا, صفات کے ساتھ نہیں. جب آدمی کا عروج ہوتا ہے تو بڑے یار آ جاتے ہیں, بڑے دوست نکلتے ہیں. وہ کہتے ہیں کیا بات ہے جناب کی, ہم آپ کے ساتھ رہا کرتے تھے. وہ پرانا یارانہ, پرانی دوستی. آپ ہمارے پڑوسی ہیں, چوتھی گلی میں آپ کا گھر ہوتا تھا. کبھی کبھی فلاں دکان پہ ملتے تھے, اکٹھا سودا خریدتے تھے. بڑے لوگ. لیکن دکھ کا وقت, تکلیف کا وقت, ابو بکر صدیق نے حضور سے اس وقت یارانہ لگایا تھا جب کوئی بھی نہ تھا. کوئی بھی نہ تھا. کئی لوگ آئے ہیں, وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا. فوجوں کی فوجیں آئیں, لیکن ابو بکر اس زمانے میں آئے حضور کی ذات سے پیار کر کے, نبی پاک کی شخصیت سے پیار کر کے. 16.5 سال کی عمر میں یارانہ لگایا. حضور بھی تجارت کرتے تھے, جناب صدیق اکبر بھی تجارت کرتے تھے. جب جناب خدیجہ الکبریٰ سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا نکاح مبارک ہوا تو حضور اسی محلے میں چلے گئے جہاں حضرت خدیجہ کی رہائش تھی. تو اسی محلے میں, جس کو آج شار ابراہیم خلیل کہا جاتا ہے, اسی محلے میں مکہ مکرمہ میں جناب صدیق اکبر کا گھر تھا. پہلے یارانہ تھا, پھر محلہ بھی ایک ہو گیا. شام کو روز ملاقات ہو جاتی, روز. جس دن رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی کے آثار آنے لگے نا, جناب جبرائیل علیہ السلام تشریف لانے لگے, آثار وحی آنے لگے, تو نبی پاک علیہ السلام تھوڑا تھوڑا پریشان رہنے لگے. جناب خدیجہ الکبریٰ نے حضرت ابو بکر صدیق کو پیغام بھیجا, بلایا, اور اس زمانے میں بھی کلمہ نہیں پڑا. فرمانے لگی آپ کے صاحب, آپ کے دوست ذرا پریشان رہتے ہیں, ان سے پوچھے تو صحیح کیا معاملہ ہے. حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ, یہ کس زمانے کا یارانہ, یہ کس دور کی دوستی ہے. اور وہ تجارت کا زمانہ تھا, وہ کاروبار کا وقت تھا. رسول پاک کے ساتھ دوستانہ لگ گیا تھا, محلہ ایک تھا. پھر اس دوستی نے آگے درجات اختیار کیے. انسان اپنے دوست کے ساتھ, اور بالخصوص جو جوانی کا دوست ہوتا ہے, اس کے ساتھ بڑا بے تکلف ہوتا ہے. اور آپ نے اگر کسی بندے کو پرکھنا ہو تو دن رات اس کے ساتھ ٹائم گزارے. رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کسی شخص نے عرض کی حضور فلاں بندہ بڑا اچھا ہے. فرمایا کبھی تو نے اس کے ساتھ سفر کیا ہے؟ کہا حضور نہیں. فرمایا پہلے سفر کر پھر بتانا, پہلے اس کے ساتھ, تاکہ تجھے اس کے دن رات کے معاملات کا پتہ چلے, اس کے مزاج کا پتہ چلے, پھر بتانا, یوں نہ بتا. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو 20 سال کی عمر مبارک سے جانتے تھے, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان نبوت فرمایا 40 سال کی عمر میں. یہ جو 20 سال ان کا درمیان میں یارانہ رہا, دوستانہ رہا, اس پورے عرصے میں انہوں نے نبی پاک علیہ السلام کو اس نگاہ سے نہیں دیکھا کہ یہ نبی ہے. توجہ ہے آپ کی بات کو پرکھیے گا, ذرا غور کیجیے گا. ایک ہوتا ہے بندہ سمجھتا ہے یہ شیخ ہے, یہ پیر ہے, یہ علامہ ہے, یہ مولانا ہے, اور جب اس نگاہ سے وہ پرکھتا ہے, دیکھتا ہے, تو آپ جان سکتے ہیں کہ وہ, اس کا تصور ہوتا ہے کہ یہ نیک ہوگا, پرہیزگار ہوگا. بہت ساری ایسی نظریں ہیں جو اس پہ وہ ڈالتا ہی نہیں.
तायराना नजरें, तनकीद की नजरें डालता ही नहीं, उस जाविये से वो सोचता ही नहीं। मेरे अजीजों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जनाब सिद्दीक अकबर ने 20 साल इस नजर से देखा ही नहीं कि ये नबी है। ये मेरे नबी पाक अलैहिस्सलातु सलाम की सीरत और किरदार का हुस्न है। फ़क़द लबिस्तु फ़ीकुम उमरा मिन क़ब्लिही अफ़ला ताक़िलून। कहा लोगों, मैंने तुम्हारे दरमियान उम्र गुजारी है, मेरा तुम्हारे दरमियान जवानी का गुजारना और पाकीज़ा रहना इस बात की दलील है कि मैं अल्लाह का नबी हूँ। मेरी उम्र को देख लो, मैंने 40 साल का वक्त तुम्हारे दरमियान गुजारा, ये दलील है कि मैं अल्लाह का नबी हूँ। 20 साल देखा जनाब सिद्दीक अकबर ने। और नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जिसको भी मैंने कहा ना कलमा पढ़ ले, उसने मौजज़ा मांगा। किसी ने कहा पत्थरों को कलमा पढ़ाइए, किसी ने कहा दरख्तों को सजदा कराइए, किसी ने कहा डूबे हुए सूरज को बुलाइए, किसी ने कहा चांद तोड़ के दिखाइए। फरमाया अबू बकर ने मौजज़ा मांगा ही कोई नहीं। अबू बकर ने मौजज़ा एक कुन फयकून अजे कल दी गल है, असां पहलों प्रीत रलाई। अबू बकर सिद्दीक ने मौजज़ा मांगा ही नहीं। मैंने कहा अबू बकर कलमा पढ़ ले, कहा हुजूर ठीक है पढ़ा दे, हुजूर ठीक है पढ़ा दे। नबी पाक अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ लिया जनाब सिद्दीक अकबर ने। दोस्तों, अबू बकर सिद्दीक मक्का मुकर्रमा के एक संजीदा तरीन शख्स का नाम है। ये जज्बाती आदमी नहीं, मुझे गरीब आदमी था, चला गया पीर साहब के पास, मुरीद हो गया, सारी दिन की खिदमत में गुजार दी। ये एक बेहतरीन ताजर है। ये वो शख्स है जिसका मक्का मुकर्रमा से लेकर मदीना तैयबा तक और शाम की सरहदों तक तिजारत का माल फैला हुआ। आप देखिए, जब हिजरत करके हुजूर गुजर रहे हैं ना मक्का मुकर्रमा से मदीना तैयबा की तरफ, तो बहुत सारे लोग ऐसे थे जो हुजूर को नहीं जानते थे, लेकिन जनाब सिद्दीक अकबर को जानते थे, वाकिफ थे हज़रत सिद्दीक अकबर के। हुजूर उन्होंने जनाब अबू बकर सिद्दीक से पूछा, ये कौन है आपके साथ? तो जनाब सिद्दीक अकबर ये तो बता नहीं सकते थे कि ये नबी पाक है, इसलिए कि बात फैल जाती, काफिरों को पता चल जाता। पता क्या फरमाते थे? फरमाते थे ये मेरे राहबर हैं, ये मुझे सीधा रास्ता दिखाते हैं, ये मुझे सीधा रास्ता दिखाते हैं, ये मेरे राहबर हैं, मैं इनके पीछे हूँ, जिधर ले जाते हैं मैं चला जाता हूँ। वो लोग ये समझते हैं कि शायद अबू बकर को रास्तों का पता, तो किसी ऐसे शख्स को साथ लिया जिसे रास्तों का। ये एक बेहतरीन समझदार ज़ीरक आदमी है, ज़ीरक आदमी और दाना आदमी है। इसने कलमा पढ़ लिया, क्या देख के? सिर्फ ये देख के कि यार वो शख्स, इसकी जवानी इतनी पाकीज़ा है, इसका मिजाज अरब के इस बुरे और गंदे मुआशरे में इतना साफ सुथरा है, वो यकीनन अल्लाह का नबी हो सकता है। इस मिजाज में जनाब सिद्दीक अकबर ने कलमा पढ़ा और कलमा पढ़ के पूरी तैयारी कर ली नबी पाक का साथ देने की। तिजारत छोड़ दी, कारोबार छोड़ दिया, बच्चे भी थे। अबू बकर सिद्दीक की 14 के करीब औलादों का तज़किरा मिलता है, बच्चे भी थे, वालिद साहब भी मौजूद थे। जनाब अबू बकर सिद्दीक के वालिद गिरामी जनाब सिद्दीक अकबर के इंतकाल के बाद उनका विसाल हुआ। हजरत सिद्दीक अकबर के बहन भाई भी थे, सारा कुछ था, लेकिन अबू बकर ने मान लिया है तो फिर बाकी सारा कुछ छोड़ दिया। सिद्दीक अकबर साए की तरह मेरे नबी पाक के साथ है। हुजूर ने फरमाया दिन है, तो अबू बकर ने कहा सोने देनी है। रात है, तो हुजूर रात ही है। एक बात, सिर्फ एक बात, और फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। हजरत अली मुर्तजा रदी अल्लाह ताला अन्हु ने लोगों से पूछा था, लोगों अपने जमाने में, हजरत अली ने अपने दौरे खिलाफत में फरमाया, लोगों बताओ सबसे ज्यादा बहादुर कौन है मुसलमानों में से? उन्होंने कहा हुजूर आप अली हैं, असदुल्लाह व रसूल आपका लक़ब है, आप ही सबसे ज्यादा बहादुर हैं, और कौन होगा? तो जनाब अली मुर्तजा ने फरमाया, मक्का मुकर्रमा में एक दिन ऐसा भी आया था कि मेरे सामने काफिरों ने रसूल पाक को पकड़ लिया था और सारे मिल के अल्लाह के हबीब पे तशद्दुद कर रहे थे माज़अल्लाह। कोई गले में चादर डाल के उसको मरोड़ता था, उसको जो है वो खींचता था, और हुजूर की मुकद्दस आंखें बाहर निकल आई। फरमाया कोई नबी पाक अलैहिस्सलाम को मारता था, फरमाते एक शख्स जोर से पुकारा, अबू बकर को बुलाओ। एक शख्स जोर से पुकारा अबू बकर को। नबी अली मुर्तजा फरमाते हैं मेरी 13-14 साल उम्र थी, मैंने अबू बकर को आते देखा, न सर पे टोपी थी न पैरों में जूता था। अबू बकर दौड़ा हुआ आया, काफिरों को पकड़ के इधर फेंका उधर फेंका, और फरमाया रसूल पाक के ऊपर लेट गए।
फिर जितने डंडे आए अबू बकर को लगे, फिर जितने जूते आए अबू बकर को लगे, फिर जितने लोगों ने मुक्के लगाए वो अबू बकर को लगे। और मैं लोगों, मैं तुम्हें बताता हूँ कि कायनात में अगर अली किसी को बहादुर मानता है तो अबू बकर सिद्दीक को बहादुर मानता है। मैं अगर किसी को बहादुर मानता हूँ तो अबू बकर को बहादुर मानता हूँ। साथियों याद रखो, करब के आलम में, उस दुख और दिक्कत और परेशानी के आलम में रसूल पाक के साथ ताउन करना, साथ खड़े रहना। और हुजूर का एतमाद पता कितना था? हिजरत मदीना का हुक्म आ गया, सारे सहाबा को हुजूर ने फरमाया चले जाओ, सबको कहा जाओ मदीने, चले गए। जनाब सिद्दीक अकबर कहने लगे हुजूर मेरे लिए क्या हुक्म है? अगर आप इस फिक्रे को समझते हैं तो बड़ी गहराई है। भाई सबको हुक्म दे दिया, तेरे लिए कोई अनोखा होगा? वजह है आपकी, सबको क्या चले जाओ सारे। अबू बकर पूछते हैं हुजूर मेरे लिए क्या हुक्म है? जब सबको कह दिया तो अबू बकर अंदर नहीं आया सबके, कहा हुजूर मेरे लिए। अबू बकर जानते थे बाकी सबका हुक्म और होता है, अबू बकर का और होता है। सारे चले जाओ, हुजूर मेरे लिए क्या हुक्म है? फरमाया तूने नहीं जाना, तेरे लिए नहीं। हुजूर मेरे लिए नहीं? नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुझे उम्मीद है मुझे भी इजाजत मिल जाएगी, दोनों इकट्ठे जाएंगे, तुझे साथ लेके जाना। बस तैयारी शुरू हो गई। एक रवायत में 2 और इमाम राजी कहते हैं नहीं 3 थी, 3 ऊँटनियां मोटी ताजी तैयार कर ली। अब देखो ड्यूटी लग रही है, ये ताजर आदमी है, ताजर घाटे का सौदा नहीं करते, नुकसान की बात नहीं करते। इस शख्स ने देखिए अंदाज क्या इख्तियार किया है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने अपने गुलाम जनाब आमिर बिन तहीरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहा तूने दिन भर बकरियां चरानी है और जब शाम पड़ जाए अंधेरा छा जाए तो गारे सौर के सामने बकरियां ले आनी है। मैं वहां आऊंगा और मैं उतर के बकरियों का दूध धो के ले जाऊंगा और हुजूर को पिला दूंगा। ये गुलाम की ड्यूटी लग गई। अपने बेटे अब्दुल्ला बिन अबू बकर से कहा कि तू दिन भर काफिरों की सरगर्मियों का ख्याल रखेगा और शाम को आके मुझे खबर करेगा कि इनका नया मंसूबा क्या है। अपनी बेटी हजरत अस्मा बिनत अबी बकर से फरमाया बेटी डेली ताजा खाना पका के लाना, ताजा खाना, और देखना शाम को खाना लाए तो इतना लाना कि सुबह भी खा सके। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास 40,000 दिनार थे घर में पड़े हुए। वालिद साहब नाबीना थे। अबू बकर सिद्दीक ने 40,000 दिनार थैले में डाले, उस जगह छोटे छोटे पत्थर रखे, ऊपर कपड़ा डाला और फरमाया बेटी अगर अब्बा जी पूछे ना पैसे तो नहीं ले गया अबू बकर, तो उनका हाथ पकड़ के कपड़े को लगा देना, वो समझेंगे पैसे इधर ही है। लिहाजा सारा कुछ तैयार करके सिद्दीक अकबर अब तैयार हैं, कब बुलावा आता है। सैयदा तैयबा ताहिरा हजरत आयशा सिद्दीका फरमाती हैं अबू बकर के घर को ये शान हासिल थी कि रसूल पाक दिन में 2 मरतबा अबू बकर के घर आया करते थे। सुबह भी आते थे, शाम भी आते थे, 2 मरतबा दिन में तशरीफ लाते थे। फरमाती हैं रात का वक़्त है, मेरे वालिद गिरामी को हुजूर ने कह दिया है, उधर सारे काफिरों ने नबी पाक अलैहिस्सलाम का मकान मुहासरा कर लिया है। हुजूर घर से निकले, अबू बकर के दरवाजे पे दस्तक देने लगे, हाथ रखा, दरवाजा खोल गया। हाथ आधी रात का वक्त है, हाथ रखा दस्तक देने के लिए, दरवाजा खोल गया। दरवाजा खुला तो अबू बकर दरवाजे के पीछे खड़े हैं। हुजूर ने फरमाया तू सोया नहीं, तू जाग रहा है? क्या सोने जिस दिन आपने फरमाया था ना जाना है, सारी रात ही दरवाजे पे खड़ा रहता हूँ। सोना किसको याद है? सोना मरने के बाद भी मेरी आंखें खुली रही, मरने के बाद भी मेरी आंखें खुली रही। मुझे आदत जो पड़ गई थी तेरे इंतजार की, का या रसूल अल्लाह जिस दिन फरमाया था जाना है, सारी रात दरवाजा खोल के इंतजार करता हूँ, सोना जब भी आएगा फौरन निकलेंगे। रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरे पास जिब्रील आए और अर्ज करने लगे हुजूर आपको इजाजत है, हिजरत कर सकते हैं। तो मैंने कहा मेरे साथ कौन जाएगा? तो जनाब जिब्रील कहने लगे रब फरमाता है अबू बकर को साथ ले जाना। अबू बकर सिद्दीक को साथ निकले। अब एक शख्स था अब्दुल्ला बिन अरीद उसका नाम था। जनाब सिद्दीक अकबर चूंकि रास्ता वो इख्तियार करना था मदीने जाने के लिए कि जो आम रास्ता नहीं, जिससे सब लोग जाते थे, उस रास्ते नहीं जाना था। रास्ते में आबादियां थी, गांव थे,
ایسا نہ ہو کہ کفار کو پتہ چل جائے، الگ رستہ اختیار کر. ایک شخص حضرت صدیق اکبر نے کچھ پیسوں پر ساتھ لیا، جو بندہ رستہ ایک الگ رستہ اختیار کرنا تھا تو وہ رستہ بتلائے. اور اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ نے لکھا ہے کہ جس رستے سے روٹین میں لوگ جاتے ہیں وہ رستہ اختیار نہیں فرما. جب نکلے نا گھر سے غار ثور تک، اس وقت اونٹنی پہ نہیں بیٹھے. آپ نے عبداللہ نامی شخص کو کہا کہ تو 3 دن کے بعد یہ اونٹنیاں لے کے غار کی دوسری سائڈ پہ پہنچ جانا. 3 دن کے لیے جب گئے ہیں، رات کو تو پیدل گئے ہیں، نکلے غار ثور کی طرف. نبی پاک ساتھ ہیں، ساری رات کی نیند ہے، حضور کا جسم مبارک نازک ہے. غار ثور تک جاتے ہی تھک گئے رسول پاک علیہ السلام، بظاہر تھک گئے. عمر بھی زیادہ نہیں، ابو بکر صدیق 2-2.5 سال تو چھوٹے ہیں صرف. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور پہ جانا ہے. اللہ آپ سب کو مکے لے جائے، آمین تو کہہ دو. اللہ آپ کو مکے لے جائے، لے جائے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو، تو پھر آپ غار ثور پہ بھی جائیں. ویسے مجھے ایک شخص ملا ہے مکے میں جو کہتا ہے مجھے 18 سال ہو گئے، میں اوپر نہیں گیا، ڈر لگتا ہے. 18 سال ہو گئے رہتے ہوئے اوپر گیا، اس لیے کہ اونچی بڑی ہے. 5413 فٹ اونچی غار ہے. 5400 رستہ بھی کوئی نہیں. اور یہ وہ غار ہے جس کا اللہ نے قرآن میں ذکر فرمایا ہے، اذ ہما فی الغار، جب وہ دونوں غار میں تھے. اور وہاں اتنے سیانے پڑھے لکھے مولوی رہتے ہیں، جس غار کا اللہ نے قرآن میں ذکر کیا کہتے اوپر نہ جانا. بھئی اللہ نے قرآن میں ذکر کر دیا، اسے دیکھنے نہ جائیں، کیا خیال ہے؟ تو اوپر نہ جانا. نبی پاک تو کام کے لیے گئے تو تمہیں کیا کام ہے؟ تو ہم نے کہا ہم کام تو پوچھتے نہیں، ہم نے نہ کبھی قطرے پہ غور کیا اور نہ دریا دیکھا، بس جہاں تیری جھلک دیکھی وہیں ڈوب گئے. اب 5413 فٹ اونچی غار ہے. رستہ آج بھی صحیح نہیں. بندہ چڑھ سکتا؟ تسی کدوں آکھنا نہیں، جڑے چڑھے انہوں نے پوچھو. بندہ کی ہے 5413 فٹ اونچی غار ہے. رستہ آج بھی ٹھیک ہے، حالانکہ بڑا بن گیا، بڑا بنایا لوگوں نے، کوشش کر کے ہمت کر کے بنایا، لیکن آج بھی رستہ ٹھیک ہے. اس دور میں کیسا ہوگا؟ اور ایک بات میں آپ کو پہلے بتا چکا کہ وہ رستہ اختیار بھی نہیں کرنا غار پہ جانے کے لیے جو روٹین میں لوگ استعمال کرتے ہیں. الگ رستے سے جانا، وہ رستہ تو استعمال ہی نہیں کرنا. اب تھوڑا سا رستہ چڑھے، الگ رستہ ہے، غار ثور پہ چڑھنا ہے. ابو بکر صدیق فرماتے ہیں اچانک میری نظر پڑی تو حضور کے مقدس قدموں سے خون بہ رہا تھا. اچانک نظر پڑی. بڑے بڑے پہلوان لوگ میں نے دیکھے ہیں، نصیبوں والے، جو ویل چیئر پہ اپنے ابا جی کو سارا حج کرا دیتے. بڑے نصیبوں والے ویل چیئر پہ پیچھے سے دھکا لگا کے اپنے والد کو والدہ کو حج سارا کرا، منا، مزدلفہ، عرفات، صفا، مروہ، سارا کچھ کرا دیتے. اور عمرے میں بھی دیکھیں ابا جی کو اماں جی کو بٹھایا ہے ویل چیئر پہ اور طواف کرا رہے ہیں صفا. بڑے نصیبوں والے بچے ہوتے ہیں جو ایسا کرتے ہیں. لیکن آج تک میں نے سنا نہیں کہ کوئی بندہ اپنے ابا جی کو یا اپنی اماں کو کندھوں پہ بٹھا کے غار ثور پہ بھی لے گیا ہو. میں نے سنا، میری رعایت نہ کرنا اگر آپ نے سنا تو مجھے بتا دے کہ کوئی جوان پہلوان اپنی اماں جی کو یا اپنے ابا جی کو کندھوں پہ بٹھا کے غار ثور لے گیا ہو. سنا ہے آپ نے کبھی؟ نہیں. پکی بات ہے. فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ نبی پاک علیہ السلام کے مقدس قدموں سے خون بہ رہا ہے. میں نے ہاتھ باندھے، میں نے کہا سونے ایک عرض کروں. حضور علیہ السلام نے کہا کہو. کہ یا رسول اللہ مہربانی فرمائے میرے کندھوں پہ سوار ہو جائیں. میرے فرماتے ہیں رسول پاک صلی اللہ تعالی وسلم میرے کندھوں پہ چڑھ گئے. اب پیچھے خوف تھا کہ کافر نہ آ جائیں. حضور کو تو نہیں تھا، ابو بکر صدیق کو بھی اپنی ذات کا نہیں تھا، نبی پاک کا خوف تھا کہ کہیں کافر کوئی حضور کی بے ادبی نہ کر جائیں. نبی پاک علیہ السلام کو کندھوں پہ بٹھایا. رسول پاک علیہ السلام نے دونوں بازو ان کے گلے میں ڈالے. ٹانگوں مبارک کے پیچھے سے جناب صدیق اکبر نے ہاتھ ڈالے. اور اعلیٰ حضرت فرماتے آرام آرام سے نہیں، سانس لے لے کے نہیں، سکون سے نہیں. ابو بکر نے ایک قدم اٹھایا ہے تو سانس پھر غار ثور پہ جا کے لیا، غار ثور پہ جا کے. اور چڑھتے کس طرح ہیں؟ ایڑیاں زمین پہ نہیں رکھتے، صرف پنجے رکھتے ہیں.
اس طرح تیزی کے ساتھ کہیں پیچھے کوئی آ نہ جائے, فٹافٹ تیزی کے ساتھ, پورا پیر نہیں جماتے. ابو بکر پورا پیر کیوں نہیں جماتے؟ کہا اگر پنجہ پورا لگ گیا تو کافر پہچان جائیں گے قدموں کے نشانوں کی وجہ سے. پورا پنجہ اور تیزی کے ساتھ, تیزی. میاں محمد بخش صاحب عارف کھڑی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں دیکھو پپا پار قدم نہیں جلاؤندا, پپا پار پورا قدم نہیں جلاؤندا, پپا پار قدم نہیں لاؤندا تے 100 پہاڑ تے چڑھیا جاندا. پپا پار قدم نہیں لاؤندا 100 پہاڑ تے چڑھیا او پیا جاندا تے یار نبی دا. تیز تیز جا رہے تھے نا تو بزرگوں نے اس کی منظر کشی کی, تیزی سے بات کی. او پیا پپا پار قدم نہیں جلاؤندا 100 پہاڑ تے چڑھیا جاندا ہے او پیا جاندا تے یار نبی دا. پپا پار قدم نہیں لاندہ 100 پہاڑ تے چڑھیا جاندا او پیا جاندا تے یار نبی دا. اے اصلی دلدار نبی دا, اے اصلی دلدار. اب گانے 100 پہ پہنچ گئے, بس ٹھیک ہے, سانس لینا چاہیے, آرام کرنا چاہیے. حضور کو بٹھایا, 4 چادریں ہیں صدیق اکبر کے پاس. ایک چادر ہے گلے کے اندر رکھی, 2 چادریں سینہ بند کے طور پہ باندھی, چوتھی پگڑی ہے سر پہ. جناب صدیق اکبر نے چادر کھولی, نبی پاک کے نیچے بچھائی. کا حضور آپ بیٹھے, میں ذرا اندر جا کے دیکھ لوں غار میں کچھ ہو ہی نہ. امام فخر الدین رازی فرماتے ہیں غار ثور میں 70 سوراخ تھے. کتنے؟ ماجرا کیا تھا؟ ماجرا یہ تھا کہ جناب عیسیٰ علیہ السلام اپنی امتیوں کو تبلیغ فرما رہے تھے. تو جناب عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ آخری جو پیغمبر آئیں گے بڑی شان والے ہوں گے, بڑی عظمت والے ہوں گے, جو ان کو ایک نظر دیکھ لے گا ایمان کی حالت میں اللہ اس پر بھی جہنم حرام فرما دے گا. ایک بار جو ایمان کی حالت میں دیکھ لے گا, دوزخ کی آگ سے بچ گیا, خاتمہ بالخیر ہو گیا تو بچ گیا. ایک سانپ بھی تقریر سن رہا تھا. کون؟ سانپ بھی تقریر سن رہا تھا. لوگ چلے گئے تو سانپ اللہ کے نبی کے پاس آ گیا, کہنے لگا حضرت جی انہوں نے کب آنا ہے؟ اس پیغمبر نے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میرے جانے کے 600 سال بعد. کہنے لگا کہاں آئیں گے, کہاں رکیں گے, کہاں ٹھہریں گے, میں نے زیارت کرنی ہے. آپ نے فرمایا 600 سال کون انتظار کرتا ہے؟ کہا حضور دل میں محبت آ گئی ہے, آپ مجھے بس بتا دے سونے کا رستہ کون سا ہے, راہ کون سی ہے. انتظار کرنا اور انتظار کے اندر اپنے آپ کو زندہ رکھنا اللہ کے فضل سے یہ میرا کام ہے, آپ مجھے بتائیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا وہ مکے میں آئیں گے, ہجرت کر کے مدینے جائیں گے. مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لوح محفوظ سے پتا چلا ہے کہ ایک غار ہے, غار ثور, اس میں 3 دن اور 3 راتیں وہ قیام کریں گے. کہنے لگا سونیا بس مجھے رستہ بتا دے, وہی میں ڈیرا لگا لیتا ہوں جا کے. وہ 600 سال پہلے آ گیا. جب وہ غار ثور میں پہنچا اس نے سوچا کہ غار ثور میں آ گیا ہوں تو اس میں حضور تشریف لائیں گے تو نبی پاک بیٹھیں گے بھی, آرام بھی کریں گے, لیٹیں گے بھی. میں اتنے سوراخ بنا لیتا ہوں کہ اگر 10 15 20 30 بند بھی ہو گئے تو کوئی نہ کوئی تو کھلا رہے گا ہی نا, تو میں باہر آ کے زیارت کر لوں گا, کرنی تو زیارت ہے. اس نے 2 4 10 سوراخ نہیں کیے, پورے 70 کیے. 70 کیے. اب وہ اس کا اپنا عشق تھا اور یہ جو اندر بند کرنے گیا اس کا اپنا عشق تھا. اس نے 70 سوراخ کیے کہ چلو کوئی تو کھلا رہے گا نا. ابو بکر صدیق نے کہا باری میری ہے دیکھنے کی, کسی اور کو موقع مل ہی نہیں سکتا. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سارے کپڑے پھاڑ دیے اپنے, ساری چادریں, ساری پگڑیاں. 69 امام راضی کہتے ہیں 69 سوراخ بند کر دیے, کپڑا ہی ختم ہو گیا. 70 کے لیے کپڑا بچا. اور فرماتے ہیں حال یہ تھا کہ آپ جو سوراخ بند کرتے سانپ دوسری طرف بھاگ جاتا, ادھر سے بھی بند کر دیتے, تیسری طرف بھاگ جاتا, ادھر سے بھی بند کر دیتے. 69 سوراخ بند. 70ویں سوراخ کی باری آئی. ابو بکر صدیق نے کہا حضور آ جائیں. نبی پاک اندر تشریف لے آئے. اب آتے ہی میرے حبیب کا پہلا جملہ یہ تھا میں نے آرام کرنا ہے. اس خوف میں, اس عالم میں نیند تو نہیں نہ آتی, لیکن حضور جانتے تھے میرے رب کا وعدہ ہے کہ وہ لوگوں سے میری حفاظت کرے گا, مجھے کچھ نہیں ہونے والا. ابو بکر صدیق نے اس جگہ ایڑی رکھی جو سوراخ خالی تھا, حضور کو گودی میں لٹا لیا. اب ابو بکر صدیق جلوے نظارے کرنے لگے. امام راضی کہتے ہیں سانپ آیا, اس نے پہلے گزارش کی ابو بکر سے, اس نے اپنا چہرہ رگڑا ابو بکر کی ایڑی سے, کہنے لگا ابو بکر تھوڑا موقع دے دے یار, تھوڑا ٹائم دے دے. تو ابو بکر کہنے لگے نہیں باری میری ہے تو آ
آج ہی تو موقع ملا ہے راج راج کے یار باری میری ہے تجھے کیسے موقع یہ تو کبھی کسی نصیبوں والوں کو ملتا ہے تصور شہر پکانے کا موقع ایک میں ہوں دوسرا میرا یار ہے تیسرا کوئی نہیں کوئی اور تیسرا نہیں ایک حرف سجن دے نا دا سانو دسدا وانگ قرآن ہر دم یاد سجن وچ رہنا ساڈا اے ہوئی ورد گیان تے صورت یار دی ویندیا رہنا یہ سب عملاں دی جان ہے سجنا ساڈا دین کی پوچھنا ہے ساڈا اے ہوئی دین ایمان ہے میری باری ہے ابو بکر کہتے ہیں میں نہیں آنے دیتا اس نے پہلے گزارش کی ہے جناب صدیق اکبر کی بے ادبی فرماتے ہیں جب نانا مانے بات تو اس نے 19 ڈنگ مارے کتنے بولیے گا ذرا 19 ڈنگ مارے اللہ نہ کرے خدا نہ کرے کہ دوران جمعہ کوئی چونٹی آپ کا پیر کاٹ لے میری تقریر چھوڑ کے سارے آپ کو دیکھنے لگ جائیں گے اللہ نہ کرے چونٹی پیر کاٹ لے شور ہو جائے گا پیچھے کرو بڑا مسئلہ اور زہر کی خاصیت ہے جب زہر کسی آدمی میں سرایت کر جاتا ہے تو پھر اندر کا جو وجود کا اندر کا حصہ ہوتا ہے پھٹ جاتا ہے جگر پھٹ جاتا ہے گردے پھٹ جاتے ہیں منہ سے ناک سے خون نکلتا ہے 19 بار ڈانگ مارا کسی نے جناب صدیق اکبر سے کہا آپ کی ڈانگ کی طرف خیال نہیں گیا فرمانے لگے میں ڈانگ دیکھتا کہ محمد کا رنگ دیکھتا ڈانگ دیکھتا کہ رسول پاک علیہ السلام کا رنگ دیکھتا ڈانگ کی کس کو پرواہ تھی چونکہ زہر گرم ہوتا ہے انسان کے وجود کو تپا دیتا ہے ابو بکر روئے نہیں وہ تپایا نا جب اس نے تو خود بخود آنسو نکلے اور خود بخود حضور کے چہرے پہ گرے میرے رسول پاک کی آنکھ کھلی کیا ہوا آپ کو کوئی چیز ابھی یہاں آگے کاٹتی ہے میں پوچھتا ہوں جی کیا ہوا تو آپ کیا کہیں گے حضرت علامہ مولانا فلاں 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 صاحب مجھے جناب چیونٹی نے کاٹ لیا یہ تو نہیں نا بندہ کہتا بھئی یہاں آپ کو سانپ نے کاٹا ہے تو آپ تو کہیں گے سانپ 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 مولانا بیٹھے ہوں یا مفتی بیٹھے ہوں مجھے تو سانپ لڑ گیا ہے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر کیا ہوا چاہیے تھا نا جناب صدیق اکبر کہتے کہ سانپ نے کاٹ لیا حضور سانپ آ گیا سانپ نے زخم کیا ہے کیوں نہیں فرمایا حالانکہ ایمرجنسی جب لگتی ہے تو القابات کا خیال نہیں رہتا لوگ تو آداب کا خیال نہیں رکھتے دوڑ نکلتے ہیں بھاگ جاتے ہیں پریشانی کے عالم میں یاد نہیں رہتا سامنے کون ہے ادھر کون ہے دائیں بائیں کون ہے حضور نے فرمایا کیا ہوا تو ابو بکر صدیق کہنے لگے فدا کا روحی و قلبی یا رسول اللہ سونیا میرا دل بھی قربان ہے میری روح بھی آپ پہ قربان ہے پھر فرماتے ہیں فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ حضور میری ماں بھی آپ کے قدموں پہ قربان میرا باپ بھی آپ کے قدموں پہ قربان حضور نے فرمایا ہوا کیا ہے کہا حضور کچھ بھی نہیں ذرا سانپ نے کاٹ لیا ہے سانپ نے ذرا پہلے 2 بار حضور آپ پہ میری جان قربان میرا دل قربان حضور میری ماں قربان میرا باپ ہوا کیا حضور سانپ نے اس ایمرجنسی میں بھی ابو بکر صدیق حضور کے آداب کو بھولے نبی پاک علیہ السلام کے آداب کو منصب کو بھولے نہیں میرے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر ایڑی میرے سامنے تو کرو نبی کریم علیہ السلام کے سامنے ایڑی کی تو تھوڑا لعاب دہن حضور نے لگایا ابو بکر صدیق فرماتے اس گرمی کے موسم میں مصطفیٰ کا لعاب لگا 19 بار ڈنگ کا پتہ بھی نہیں چلا تھا لعاب دہن نے پورے وجود میں ٹھنڈ پیدا کر دی پورے وجود میں ٹھنڈک پیدا ہو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ابو بکر تیرے کپڑے کدھر ہیں کہا سونیا 3-4 لے کے آیا تھا سارے ٹکڑے ٹکڑے کر کے میں نے لگا دیے میرے حبیب پاک نے ہاتھ اٹھائے اور دعا کیا دی کہا اے اللہ جس طرح میں اور ابو بکر غار میں کٹھے ہیں ہمیں جنت میں بھی کٹھا ہی رکھنا یا اللہ جس طرح ہم غار میں کٹھے ہیں جنت میں بھی کٹھا ہی رکھنا میرے رسول پاک علیہ السلام نے اب دیکھیے اگلا منظر کیا ہے شام کو بیٹی کھانا پہنچاتی ہے غار سور پہ چڑھ کے جاتی ہے بچی ابو بکر صدیق کا بیٹا روز خدمت کرتا ہے سارا خاندان ابو بکر نے اسی کام پہ لگا دیا پیسے بھی سارے لگا دیے دنیا کہتی ہے کائنات میں ابو بکر کیوں ہوتی ہے دوستو ابو بکر نے حد کر دی اور میرے نبی پاک نے فرمایا کسی کی جان نے اور کسی کے مال نے مجھے اتنا نفع دیا ہی نہیں جتنا ابو بکر کے مال نے مجھے نفع کسی نے دیا ہی نہیں بڑے لوگوں نے حضور پہ مال خرچ کیا اتنا نفع دیا نہیں کسی نے جتنا صدیق اکبر نے دیا
ایک صحابی کہتے ہیں، یہ حدیث بخاری میں بھی موجود ہے، دیگر کتب میں ذرا تفصیل سے موجود ہے، حضرت ابو بکر صدیق سے ایک دن کہنے لگے ذرا غار ثور تک تو بات ٹھیک ہے، اور یہ پتہ ہے خدمت کا موقع انہیں کتنے دن ملا ہے؟ 3 دن اور 3 راتیں۔ ابو بکر حضور کو کھانا بھی کھلاتے، نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے سر مبارک میں تیل بھی لگاتے، رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی گود میں سلاتے بھی، نبی پاک علیہ السلام کا 3 دن اور 3 راتیں۔ پوری دنیا میں کسی نبی کے کسی امتی کو یہ اعزاز حاصل نہیں ہوا کہ نبی اور امتی غار میں ہو تو اللہ کہے تم دونوں اکیلے نہیں، ان اللہ معنا، میں بھی تمہارے ساتھ ہوں، میں بھی تمہارے، اللہ بھی ان کے حضور نے فرمایا ابو بکر غم نہ کر، اللہ بھی ہمارے ساتھ ہے۔ 3 دن اور 3 راتیں یہ قرب خاص نبی پاک علیہ السلام کے ساتھ، خاص قرب، تنہائی میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمتیں جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میسر آئیں۔ میرے دوستو، صحابہ نے کہا اے ابو بکر غار سے باہر کی بھی کوئی بات بتاؤ، غار میں تو آپ نے مزے لوٹے، بڑی موج کی، حضور کی بڑی خدمت کی، بڑی جم جم کے زیارت کی، کوئی بات کی بات بھی بتاؤ۔ تو فرمایا غار سے نکلے، اونٹنیوں پہ بیٹھے تو ایک دن حضور تھک گئے، گرمی بڑی سخت تھی، مکہ مکرمہ سے، مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ کا درمیانی فاصلہ، اعلیٰ قسم کی اے سی والی بس پہ بیٹھ کے جائیں تو 4-5 گھنٹے لگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی، 4-5 گھنٹے بھی لگتے ہیں، درمیان میں کھڑا کر کے وہ روٹی بھی کھانے کا موقع دیتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں، لیکن بندے پھر بھی جا کے تاکی جاتے ہیں، کہتے ہیں حد ہو گئی ابھی، کتنا ٹائم رہ گیا ہے، کتنے گھنٹے ہو گئے، پوچھ پوچھ کے تھک جاتے ہیں۔ میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اونٹنی پہ سوار ہے، تیز دھوپ کا منظر ہے، جناب صدیق اکبر فرماتے ہیں کہ مقام پہ شدید تھکاوٹ محسوس ہوئی، تو میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر مہربانی فرمائیں تو تھوڑا آرام نہیں کر لیتے؟ اچھا یہ بھی تھے نا، چاہیے تھا نا دونوں آرام کرتے۔ فرماتے ہیں نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جیسے تم کہو۔ میں جلدی سے گیا، مجھے ایک پہاڑ نظر آیا، اس پہاڑ کے نیچے پہاڑ کا تھوڑا سا سایہ تھا۔ فرماتے ہیں میں نے جلدی سے وہاں سے کنکر وغیرہ ہٹائے، اپنا کپڑا بچھایا اور حضور کو عرض کی یا رسول اللہ یہاں تشریف رکھیں۔ نبی پاک وہاں بیٹھ گئے۔ جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں جلدی سے اٹھا، ایک بڑا پیالہ تھا، ایک چھوٹا پیالہ تھا، دور مجھے ایک چرواہا بکریاں چراتا نظر آیا، میں اس کے پاس گیا، میں نے کہا یار بکریاں تیری اپنی ہیں یا کسی کا؟ تو چرواہا ہے؟ اس نے کہا نہیں، میں میری اپنی بکریاں ہیں۔ میں نے کہا ایک بکری کا دودھ میں تجھ سے خریدنا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا ٹھیک ہے لے لو۔ فرماتے ہیں میں جلدی سے گیا، اس کو پیسے دے کے نکلا تو کہنے لگا کدھر جا رہے ہو؟ میں نے کہا ابھی بتاتا ہوں۔ بڑے برتن میں پانی لایا، میں نے کہا میں نے مصطفیٰ کے لیے لنگر لے کے جانا ہے، یہ پانی لے لے، ہاتھ بھی دھو لے اور بکری کے تھن بھی دھو لے، پہلے ہاتھ بھی دھو بکری کے تھن بھی دھو۔ سفر ہے تو کیا ہوا، مشقت کا معاملہ ہے تو کیا ہوا؟ میں اپنے شیخ کے آداب بھول سکتا؟ میں نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے آداب بھول سکتا؟ آداب پورے سارا انجام دیے جائیں گے۔ محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے دودھ لایا، فرماتے ہیں دودھ لے کے آ گیا، جب پہنچا اللہ کے حبیب سو گئے تھے۔ اب حضور آرام فرمائے، میں نے تھوڑا سا اس میں ٹھنڈا پانی ڈالا، دودھ کو ٹھنڈا کر لیا۔ فرماتے ہیں دودھ کا پیالہ لے کے حضور علیہ السلام کے سرانے والی سائڈ پہ بیٹھ گیا۔ میں نے کہا جگانا نہیں، سونا جب اٹھے گا تب بھی پیش کر دوں گا۔ یاد رکھیں سفر میں انسان پریشان ہو جاتا ہے، روایت میں آتا ہے سفر عذاب کا ٹکڑا ہے، دقت ہو جاتی ہے، انسان بھول جاتا ہے اپنا آپ بھی، لیکن جناب صدیق اکبر نبی پاک کے آداب کو بھولے؟ بھئی آپ بھی تو تھکے ہوئے ہیں، آپ بھی تو ساتھ بیدار ہیں، آپ بھی تو سارا کچھ کر رہے ہیں، لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دودھ کا پیالہ لے کے سرانے بیٹھے رہے۔ اپنی مرضی سے میرے مصطفیٰ کی آنکھ کھلی، رسول پاک نے مسکرا کے دیکھا تو ابو بکر صدیق نے دودھ کا پیالہ پیش کیا۔ جب رسول پاک نے ٹھنڈا ٹھنڈا دودھ پیا، ابو بکر تیرے نصیبوں پہ قربان جائیں۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں حضور نے بچا ہوا دودھ ابو بکر کو عطا فرمایا۔ جناب صدیق اکبر نے دودھ پیا، یہی کافی نہیں تھا انعام؟ اتنا حضور کا جھوٹا کسی کو مل جائے تو یہی انعام کافی نہیں تھا؟ جب ابو بکر دودھ پی چکے تو میرے نبی پاک کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، حضور رو پڑے، اور رسول پاک نے فرمایا اے اللہ، اے میرے مولا، تو ابو بکر کی نیکیاں دیکھ رہا ہے نا، اس کو بدلہ بھی قیامت کے دن تو ہی عطا فرمائے گا، تو ہی عطا کرے گا صبح قیامت اس کو بدلہ۔ عزیزو، جناب صدیق اکبر نے ہر موڑ پر
तन्हाई के हुजूर की जात से मोहब्बत की है। जो हुजूर ने कह दिया अबू बकर ने कहा ठीक है, जैसा हुक्म हो गया, बाकी सारी कायनात पीछे। आज जोज मानने का माहौल है, जोज थोड़ी मान लो, थोड़ी छोड़ दो, थोड़ा कर लो, थोड़ा अपना नफा नुकसान सोच के चलो। अबू बकर सिद्दीक ने सोच दी कि जब गुलामी का तस्वुर आ गया फिर नफा नुकसान भूल जाओ। फिर ये देखो कि सामने क्या, किसी ने सैयदना गौसे आजम जिलानी से पूछा कि हज़रत जी आपके लाखों मुरीद हुए हैं, मजा किस बात में आया है? आप फरमाने लगे लाखों छोड़ दो, अल्लाह एक दे दे, दे अबू बकर जैसा दे। लाखों छोड़ो, एक दे दे अल्लाह, दे अबू बकर जैसा दे। लाखों का क्या करना, एक चाहिए, होना अबू बकर जैसा चाहिए, जो सिद्दीक अकबर जैसा हो। जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपना आप देखा ही नहीं, फिर सारी जिंदगी रसूल पाक को राजी करने में गुजार दी। दोस्तों, लकीर का फकीर बन के वक्त गुजारना, लकीर का फकीर बन के। आज सोच ही बड़ी है, हमारी अकल किस कदर ज्यादा चलती है मनफी साइड पे। आप किसी बंदे को टटोल के देखें, सबसे ज्यादा सोच मनफी साइड पे काम करती है, दिमाग तेज चलता है शर की तरफ। लेकिन सारी जिंदगी में नबी पाक अलैहिस्सलाम के साथ 20 साल की उम्र में जराना लगाया था और 63 साल की उम्र में विसाल फरमाया। जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये 43 साल जराना, 40 और 3 43 साल जराना जनाब सिद्दीक अकबर का। सारी जिंदगी हुजूर, और बाद विसाले ज़ाहिरी भी नबी पाक के साथ जराना नहीं तोड़ा। एक दिन हजरत आयशा सिद्दीका से कहने लगे हुजूर के और हजरत अल मुस्तदरक सही मुस्तदरक में हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर मौजूद थे। किसी शख्स ने कहा कि अबू बकर सिद्दीक का विसाल बीमारी की वजह से हुआ है। जागिए जरा मेरी बात सुनिए। किसी शख्स ने कहा कि जनाब सिद्दीक अकबर का विसाल बीमारी के आलम में हुआ है। जनाब सैयदना अब्दुल्ला इब्ने उमर ने जलाल फरमाया, तुम्हें तुम्हारी मां रोए, अबू बकर बीमार होके गया है, पर उसे कोई ज़ाहिरी मर्ज नहीं था, वो नबी पाक के विसाल को बर्दाश्त नहीं कर सका। उसे हुजूर की जुदाई का गम था। जिन्हां दे दिल बर जानी विछड़न कौन रोवे फिर थोड़ा, सब रोगां दा रोग मुहम्मद जिसदा नाम विछोड़ा। नबी पाक अलैहिस्सलाम की जुदाई का गम लेके कब्र अनवर में हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर का फरमान। अजीजों, जनाब सिद्दीक अकबर ने हजरत आयशा से फरमाया, बेटी वो चारपाई मिल सकती है जिस पे हुजूर ने विसाल फरमाया था? कहा मिल सकती है। कहा मुझे बता सकती हो? चारपाई आ गई। हुजूर उस वक्त किस साइड पे लेटे हुए थे? काबा जी इस जानिब हुजूर का रुख था काबे की तरफ। अबू बकर काबे की तरफ हो गए। कहा हुजूर ने आखिरी मौके पे क्या इस्तेमाल किया था? नबी पाक ने मिसवाक इस्तेमाल की थी। कहा बेटी मिसवाक लाओ। कपड़े किस रंग के पहने थे? अबू बकर इस रंग के पहने थे। बेटी थी ना जो सैयदा आयशा, रो पड़ी। काबा जी आप क्यों ऐसे सवालात करते हैं? कहा बेटी जिंदगी मुस्तफा के नाम पे गुजार दी है, मेरा तो और तारफ ही कोई नहीं, नौकर बन के वक्त गुजारा, नौकरी की है जिंदगी में, और तारफ ही कोई नहीं, मैंने तो और कुछ कमाया ही नहीं, मैं अपनी हयाती तो कुर्बान जावा, बस मोहम्मद मोहम्मद पकींदे गुजर गई, और तो कुछ कठा ही कोई नहीं किया। मेरे साथ जो ताजर थे उन्होंने जायदादें बनाई, और मेरे साथ जो कारोबार करने वाले थे उन्होंने पैसे बनाए, पर मैं अपनी हयाती तो कुर्बान जावा, मेरी तो मोहम्मद मोहम्मद पकींदे गुजर गई, और तो कोई काम किया ही नहीं, बस इसी काम में गुजर गई। दिल करता है, मेरा दिल करता है कि मरूं भी उस तरह जिस तरह रसूल पाक ने विसाल फरमाया था। बेटी मेरा दिल करता। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अर्ज करती हैं कि आप इस किस्म की बातें क्यों? कहा बेटी एक आखिरी जवाब दे दे, हुजूर का विसाल हुआ तो दिन कौन सा था? हजरत आयशा सिद्दीका फरमाती अब्बा जी पीर का दिन था। फरमाया बेटी फिर तो दुआ कर, अल्लाह मुझे मंगल ना दिखाए, दुआ कर अल्लाह मुझे मंगल ना दिखाए ये वक्त। दोस्तों, जनाब सिद्दीक अकबर का विसाल हुआ तो अली उल मुर्तज़ा जैसा शेर चारपाई के सराहने खड़ा हुआ, तो हजरत अबू बकर की चारपाई के सराहने खड़े होके अली उल मुर्तज़ा रो रो के बेहाल हो गए और कहने लगे लोग कहते हैं अबू बकर चला गया है, मुझे तो लगता है दुनिया से मुस्तफा की तस्वीर रुखसत हो गई है। लोग कहते हैं अबू बकर गया और मुझे लगता है कि ये वफाओं का जनाजा है। ये आज जो हम जनाजा पढ़ेंगे ये मोहब्बतों का जनाजा। कायनात में वफा जिसका नाम था और कायनात में नौकरी करने का जिसने हक अदा किया और कायनात में जिसने वफाएं रकम की, हजरत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु
نے فرمایا مجھے تو لگتا ہے یہ وفاؤں کے پیکر کا جنازہ ہے. ابو بکر صدیق کا جنازہ اٹھا. علی المرتضی میرے حبیب پاک علیہ السلام کے روضہ اطہر پہ کھڑے ہو کے کہنے لگے حضور ابو بکر آیا ہے. یا رسول اللہ ابو بکر آیا ہے. اس کا دل کرتا ہے کہ آپ کے قدموں میں جگہ ملے. جناب علی المرتضی پیغام دیتے اور میرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کی کھڑکی کھلتی ہے تو حضور نے فرمایا اس نے نوکری بڑی کی ہے, اس کو قریب لاؤ اور اس کو میرے پہلو میں دفن کرو. انسان تو انسان رہے, 70,000 فرشتے عصر کے وقت اور 70,000 فرشتے جو فجر کے وقت مجھ پر سلامی دینے آتے ہیں, میں ان کی ڈیوٹی لگاؤں گا. ابو بکر پہ بھی سلام پڑھ کے جانا, صدیق کی عظمت کو بھی سلامی دے کے جانا. اللہ کی قسم جو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے معاذ اللہ کسی وجہ سے اختلاف بھی رکھتا ہے نا, میرے حبیب نے کوئی رنگ ہی ایسا بنا دیا ہے. ابو بکر سے معاذ اللہ استغفر اللہ کسی وجہ سے اختلاف بھی رکھتا ہے نا, جب میرے مصطفیٰ کے مواجہ شریف کے سامنے کھڑا ہو کے ہاتھ باندھ کے سر جھکاتا ہے اور حضور پہ سلام پڑھتا ہے تو قسم اللہ کی ابو بکر کی بارگاہ میں خود بخود ہی سر جھک جاتا, خود بخود سر جھک جاتا. قیامت تک لوگ سلامیاں دے رہے ہیں. ایک ہی کام سیکھا ابو بکر نے, انہوں نے کہا میں نے کل مانا, کل میں نے جز کی بات نہیں کی, تھوڑا سا مان کے میں نے چھوڑ نہیں دیا, میں نے کل مانا ہے. مکے کی گھاٹیاں تھی پھر بھی میں نے کل ہی مانا, غار ثور کی راتیں تھیں تو میں نے کل مانا, اور غار ثور سے نکلے تو لوگوں میں نے کل ہی مانا. مصطفیٰ نے کہہ دیا تو میں بھاگ گیا اور فرمایا قبر کی دیواروں تک میں نے کل مانا ہے, اور میرے کل ماننے کی منظوری اس دن ہوئی ہے جس دن نبی نے گنبد کا سایہ عطا کر دیا. یہ منظوری ہو گئی.